پاکستان نے امریکی خصوصی فورسز کے پاکستان میں داخلے اور آپریشن کی اجازت کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق امریکہ پاکستان میں سی آئی اے کے کردار کو وسعت دینا چاہتا ہے۔ امریکہ پاکستان پر دباؤ ڈال رہا ہے کہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ دہشت گردی سے نجات پاکستان اور خطے کے مفاد میں ہے، ہم اپنے مفاد کو سامنے رکھ کر ہر کام کریں گے، ہم نہیں چاہتے کہ ہماری سرزمین عوام اور کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال ہو۔ پاکستان نے کئی سالوں بعد کشمیر پر اپنے موقف پر واضح پوزیشن لی ہے۔ واشنگٹن میں ایک انٹرویو کے دوران شاہ محمود قریشی نے کہا کہ جسٹس افتخار محمد چودھری کی سربراہی میں تین رکنی فل بینچ پری کو سیلاب زدہ علاقوں میں بند توڑنے کے واقعات کے خلاف دائر درخواستوں اور از خود نوٹس کیس کی سماعت کرے گا۔ بینچ میں جسٹس غلام ربانی اور سب بیورو جسٹس ریٹائرڈ دیدار حسین شاہ کی تقرری کے خلاف درخواستیں سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے منظور کر لی گئی ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس افتخار محمد چودھری نے ان درخواستوں کی سماعت کے لیے جسٹس جاوید اقبال کی سربراہی میں تین رکنی بینچ قائم کر دیا ہے۔